अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इस वीडियो में कायनात के सबसे बड़े बदबख्त और काफिर फिरौन के बारे में बताएंगे कि फिरौन कौन था, इसको फिरौन क्यों कहा जाता था, फिरौन मिस्र का बादशाह कैसे बना, बादशाह बनने से पहले वो कौन सा काम किया करता था और कैसे वो मिस्र का झूठा खुदा बना। इन तमाम सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। हम में से ज्यादा लोग ये सोचते हैं कि फिरौन एक इंसान का नाम होगा, एक ऐसा खास इंसान का नाम जो मिस्र के इलाके पर लंबे वक्त तक राज किया था। मगर सच्चाई इससे बिल्कुल अलग है, क्योंकि फिरौन एक खास शख्स का नाम नहीं बल्कि मिस्र की गद्दी पर बैठने वाले हर राजा का टाइटल यानी लक़ब हुआ करता था। जिस तरह इंडिया के हिस्ट्री में मुगल सल्तनत के गद्दी पर बैठने वाले हुक्मरान अपने नाम के आगे बादशाह, सुल्तान उस्मानिया के गद्दी पर बैठने वाले अपने नाम के आगे सुल्तान, रोम और पारस की गद्दी पर बैठने वाले अपने नाम के आगे कैसर और खसरा लगाया करते थे, ठीक उसी तरह मिस्र की गद्दी पर बैठने वाले अपने नाम के आगे फिरौन लगाया करते थे। और इसी तरह लगभग 30 फिरौन के खानदानों ने मिस्र के एक बड़े इलाके पर लंबे वक्त तक राज किया था। मिस्र के इतिहास में कई फिरौन गुजरे थे जो एक के बाद एक मिस्र पर राज किया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जो बादशाह यानी फिरौन था, उसका नाम वलिद बिन मूसा बिन रियान था। ये शहर अस्फियान का एक गरीब इंसान था और इसने लोगों से बहुत सारा कर्जा लिया था और ये कर्जा ना देना पड़े इसीलिए वो अस्फियान से भागकर शाम चला गया। लेकिन शाम में उसको करने के लिए कोई रोजगार ना मिला। रोजगी कमाने के लिए वो मिस्र आ गया, जहाँ एक गांव में उसने देखा कि यहाँ तरबूज बहुत सस्ते मिलते हैं, शहर में महंगे। तो उसके दिल में ये ख्याल आया कि अगर वो इन तरबूजों को शहर ले जाकर बेचेगा तो उसे उनसे काफी मुनाफा होगा। इसके बाद उसने बहुत सारे तरबूज खरीदे और उन्हें बेचने के लिए शहर की तरफ चल दिया। मगर उसे रास्ते में कई जगह सिपाही मिले और उन सिपाहियों को कर यानी टैक्स देना पड़ा। इस तरह शहर पहुँचते पहुँचते सारे तरबूज खत्म हो गए। अब फिरौन के जहन में ये बात आ चुकी कि इस शहर में कोई शाही कानून नहीं है, यानी कोई भी चाहे ऑफिसर बन सकता है और लोगों से माल हासिल कर सकता है और उन्हें पकड़ने वाला भी कोई नहीं, यानी जिसके मन में जो आता है वो करता है। अब इसने सोचा कि किसी तरह से वो पुराने फिरौन यानी उस वक्त का जो बादशाह था उस तक पहुंच सके और वो बादशाह तक पहुंचने का जरिया ढूंढने लगा। उस वक्त मिस्र में एक बीमारी यानी एक महामारी फैली हुई थी जिससे बहुत तादाद में लोग मर रहे थे। फिरौन ने इसका फायदा उठाया और कब्रिस्तान में जाकर बैठ गया और अपने आप को एक शाही ऑफिसर बनाकर लोगों से हर मुर्दे पर 5 दिरहम टैक्स वसूल करने लगा। इस बहाने इसने चंद ही रोज में बहुत सारा माल इकट्ठा कर लिया। इत्तेफाक से एक रोज बादशाह के करीबी रिश्तेदार की मौत हो गई। जब उसे दफनाने के लिए सब लोग कब्रिस्तान पहुँचे तो इस फिरौन ने उनसे भी 5 दिरहम मांगे, लेकिन इसे पैसे नहीं मिले बल्कि इसे गिरफ्तार करके बादशाह के पास लाया गया और बादशाह को इसका पूरा मामला बताया। बादशाह ने इससे पूछा कि तुम्हें कब्रिस्तान में किसने मुकर्रर किया था? तो फिरौन ने कहा कि मुझे आप तक पहुंचना था, इसीलिए ये बहाना बनाया। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके मुल्क में बहुत खराब हालात है, जिसके मन में जो आता है वो करता है। मैंने सिर्फ 3 महीनों के अरसे में जुल्म और ज्यादती करके इतना माल इकट्ठा किया। अब आप सोचिए दूसरे लोग क्या कुछ नहीं करते होंगे। ये कहकर फिरौन ने अपना सारा माल बादशाह के सामने डाल दिया। बादशाह को इसकी ये बात पसंद आई और उसको एक छोटा सा ओहदा दे दिया। फिरौन ने बड़ी चालाकी से रफ्ता रफ्ता ऐसे काम किए जो बादशाह और लोगों को पसंद आने लगे। यही सिलसिला चलता रहा। धीरे धीरे फिरौन तमाम लश्करों का ऑफिसर बन गया। जब मिस्र के बादशाह का इंतकाल हो गया तो रियाया ने फिरौन को मिस्र के तख्त पर बैठा दिया और इस तरह से फिरौन मिस्र का बादशाह बन गया। जब वो बोलता था तो लोग चुप हो जाते, जब वो चलता था तो लोग सर झुका देते थे। शुरू में वो भी एक इंसान था, लेकिन जब तख्त उसके हाथ में आया तो उसमें गुरूर भर गया। हर कामयाबी ने उसे खुदा के बदले खुद पर यकीन दिलाया। बादशाह बनने के कुछ दिनों बाद उसने सख्त कानून लागू कर दिए और जो उसका हुक्म ना मानता उसको कड़ी सजा देता। सब लोग उससे डरते और उसके नाम से कांप उठते थे। वो लोगों को खुद से सजदा करवाता था।
ایک دن اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہنے لگا یہ آسمان بھی میرے اجازت سے چمکتا ہے۔ ایک دن اس نے سب کے سامنے اعلان کر دیا کہ میں تمہارا سب سے بڑا خدا ہوں، اور تب سے اس نے خدا بننے کا دعویٰ کر دیا۔ وہ سمجھنے لگا کہ میں ہی زندگی دیتا ہوں اور میں ہی موت لاتا ہوں اور میں ہی رزق کا مالک ہوں، لیکن وہ یہ بھول گیا کہ سچی طاقت اس کے سر پہ ہے اور وہ اللہ ہے۔ فرعون بنی اسرائیل پہ بہت ظلم ڈھاتا اور ان سے کڑی محنت کرواتا۔ ایک دن فرعون نے خواب میں دیکھا کہ بیت المقدس کی طرف سے ایک آگ آئی اور پورے مصر کو گھیر لیا اور تمام فرعونیوں کو جلا ڈالا، اور بنی اسرائیلیوں کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ یہ عجیب و غریب خواب دیکھ کر فرعون پریشان ہونے لگا اور اس نے نجومیوں کو یہ خواب کی تعبیر پوچھی۔ نجومیوں نے بتایا کہ بنی اسرائیل میں ایک ایسا لڑکا پیدا ہوگا جو تیری بادشاہت کو ختم کر دے گا۔ یہ سن کر فرعون نے حکم دیا کہ بنی اسرائیل میں جو بھی لڑکا پیدا ہوگا اس کو قتل کر دیا جائے۔ اس طرح سے فرعون نے بنی اسرائیل کے لاکھوں بچوں کو قتل کروایا، لیکن اللہ کے آگے کوئی نہیں۔ اللہ جو کرنا چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ آخرکار حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اسی سال میں پیدائش ہوئی جب بچوں کا قتل ہو رہا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماں کے ذہن میں اللہ نے یہ خیال ڈالا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک صندوق میں رکھ کر دریائے نیل میں چھوڑ دے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماں نے انہیں صندوق میں رکھ کر دریا میں چھوڑ دیا، اور یہ صندوق دریا میں بہتے ہوئے فرعون کے محل کے دیوار سے جا لگا۔ فرعون کے گھر والوں نے اس صندوق کو لے کر فرعون کے سامنے لائے، اور اس صندوق کو کھولا گیا تو اس کے اندر سے نہایت ہی خوبصورت بچہ نکلا۔ اس کے چہرے پر نبوت کی تجلی چمکنے لگی اور وہ اپنے انگوٹھوں سے دودھ پی رہا تھا۔ پھر حضرت آسیہ نے اس بچے کو دیکھ کر فرعون سے کہا، یہ بچہ تیری اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو، شاید یہ ہمیں نفع دے اور ہم اس بچے کو اپنا بیٹا بنا لیں۔ دوستوں، فرعون کی بیوی حضرت آسیہ ایک نیک خاتون تھی جو غریبوں اور مسکینوں پر رحم کرتی تھی، اور حضرت آسیہ نے فرعون سے یہ بھی کہا کہ یہ بچہ سال بھر کا معلوم ہوتا ہے، اور یہ بچہ دریا میں کس سرزمین سے یہاں آیا ہوگا، اور تجھے جس بچے سے اندیشہ ہے وہ اسی ملک بنی اسرائیل کا بتایا گیا ہے، لہٰذا تم اسے قتل نہ کرو۔ آسیہ کی یہ بات لوگوں نے مان لی، حالانکہ وہ اس انجام سے بے خبر تھی کہ جو ان کا ہونے والا تھا۔ اس طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے محل میں ہوئی۔ جب اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور آپ نے فرعون کو نصیحت فرمائی، کئی معجزے آپ نے دکھائے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیلیوں کو غلامی سے نجات دلانے کے لیے مصر سے نکلے تو فرعون نے انتہائی تکبر سے بنی اسرائیلیوں کو قتل عام کروانے کے لیے اپنے عظیم فوج کے ساتھ ان کے پیچھے روانہ ہوا، مگر جب ان کے قریب پہنچا تو اللہ کی طرف سے ایک آسمانی آگ نے ان کو روک دیا۔ پھر آگے سمندر آ گیا۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا پانی میں مارا تو بحر کلزم دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، اور لاکھوں کی تعداد میں بنی اسرائیل اس سمندر میں بنے ہوئے عظیم راستے سے پار ہو گئے۔ اور جب فرعون کی فوج نے ان کا پیچھا کرتے ہوئے اس راستے سے گزرنا چاہا تو اللہ نے اس سمندر کے پانی کو آپس میں ملا دیا اور فرعون کو اس کے لشکر کے ساتھ ڈبو کر مار دیا۔ یہ سارا واقعہ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے کچھ یوں بیان کیا، اور ہم نے جب بنی اسرائیلیوں کو دریا پار کروا دیا تو فرعون اور اس کے لشکر نے ظلم و زیادتی سے اس کا پیچھا کیا، حالانکہ جب فرعون ڈوبنے لگا تھا تو چیخ چیخ کر کہنے لگا کہ میں اس بات پر ایمان لایا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، جس پر بنی اسرائیلیوں نے ایمان لایا ہے، اور میں بھی اپنا سر جھکا دینے والوں میں سے ہوں۔ پھر اس سے کہا گیا کہ اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تو نافرمان اور فسادی تھا، اور آج ہم تیری لاش کو بچا لیں گے تاکہ تو تیرے بعد آنے والوں کے لیے عبرت کی نشانی بنے، اور بے شک لوگ ہماری نشانیوں کو سمجھنے سے ضرور غافل ہے۔ اور آج فرعون کی لاش پورے دنیا کے لیے عبرت کی نشانی بنی ہوئی ہے کہ وہ کبھی اس کے زمانے میں خدائی کا دعویٰ کیا کرتا تھا اور آج بے بس اور لاچار لاش کی طرح پڑا ہوا ہے۔
بے شک دوستوں، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، اور جو بھی اللہ کے آگے خدائی کا دعویٰ کرتا ہے اس کا حال بھی شداد، نمرود اور فرعون جیسا ہوتا ہے۔ پیارے دوستوں، امید کرتی ہوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو فرعون کے بارے میں کچھ جانکاری حاصل ہو گئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو میرے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔